نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی نے شراب کو طبلہ اور سارنگی کو حرام قرار دیا۔ آپ اندازہ کیجئے۔ اسی طرح ایک دوسری روایت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رات کے وقت اس شخص کو گانا گاتے ہوئے سنا، دو مرتبہ ارشاد فرمایا کہ اس کی نماز قبول نہیں، اس کی نماز قبول نہیں، یعنی گانا سننے والے کے اعمال قبول نہیں ہوتے، اور اعمال میں سب سے بڑھیا نماز ہے، جو فرق ہے مومن اور کافر کے درمیان۔ جب نماز ہی قبول نہ ہوگی تو سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ تو آئیے ہم اپنی فکر کریں کہ آج ہمارے معاشرے میں گانے کے بغیر کوئی جگہ چھوٹی ہوئی نہیں ہے۔ ہمارے موبائلوں میں گانے ہیں، موبائل کے ٹون میں بھی گانے ہیں، اور قدم قدم پر گانے ہیں، ہر گھر میں گانے ہیں۔ پہلے سینما ہوتے تھے، سینما میں لوگ جاتے تھے، وہیں گانے سنتے تھے، باہر جگہ محفوظ ہوتی تھی۔ اب ہر گھر سینما کا منظر پیش کرتا ہے، ہر گھر میں موبائل ہے، اور ہر موبائل میں یہ سینما کھلے ہوئے ہیں۔ اسی طرح یوٹیوب پر پہ بھی گانے ہیں، فیس بک پر بھی گانے ہیں، واٹس ایپ پر، میسنجر پر بھی گانے ہیں، یعنی ہر موبائل ایک چھوٹا سا سینما کا منظر پیش کرتا ہے، اور یہ ہر گھر میں ہے، ہر بندے کے پاس ہے، ہر بندے کے پاس اپنا سینما ہے۔ تو آئیے، اگر ہم دانستہ بھی نہیں سنتے تو غیر دانستہ سننا پڑتا ہے، ہمیں ٹون کے ذریعے سے سننا پڑتا ہے گانے، اور اس سے ہماری عبادت اور نماز ضائع ہو رہی ہے۔ تو آئیے توبہ کر لیجئے کہ جب بھی آپ موبائل کے ٹون بھی سنیں تو توبہ کر لیا کہ اے اللہ، میں تکلفاً تو نہیں سن رہا تھا، گناہ کا کام تھا، لیکن یہ غلطی کی وجہ سے، موبائل کی وجہ سے سننا پڑ جاتا ہے، اب کہیں بھی سے بھی گانے کی آواز آ جائے تو توبہ کر لیا کہ اللہ ہماری توبہ، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمیں آج ہمارے کان محفوظ ہی نہیں رہ سکتے۔ ہمارے معاشرے میں ایسا یہ پڑ چکی ہے، لت پڑ چکی ہے، عادت پڑ چکی ہے، کوئی جگہ گانے سے محفوظ نہیں۔ جس طرح آج کل سود سے کوئی جگہ محفوظ نہیں، اس طرح گانے سے بھی کوئی محفوظ نہیں۔ ان کانوں کو زبردستی سننے پڑتے ہیں، زبردستی سننے پر بھی توبہ کر لیا کریں، دانستہ سننے پر بھی توبہ کر لیا کریں۔ توبہ کرنے والے کے گناہ اللہ معاف کر دیتا ہے۔ مجھے امید ہے میرے بھائی، میرے بہنیں، کسی بھی موبائل سے، کسی بھی وجہ سے گانے کی آواز آ جائے گی تو فوراً توبہ کریں گے اور کرائیں گے، خود بھی سنیں گے اس پیغام کو، دوسروں کو بھی سنائیں گے، خود بھی عمل کریں گے، دوسروں کو بھی کرائیں گے۔